فاسألوا أهل الذكر كنتم لا تعلمون. نعم تنتفها. نعم عشان تضبط معك. نعم ها وقول بسم الله. لا لا بسم الله ضعيف ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایک ویڈیو کے متعلق سوال کیا گیا جس میں ایک عرب ممالک کا شخص ٹڈی کو زندہ کھا رہا تھا. پوچھا گیا کیا اس طرح سے زندہ ٹڈی کو کھانا جائز ہے یا نہیں. دیکھیں ٹڈی کھانا بالاتفاق تمام ائمہ کے نزدیک جائز ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اس سلسلے میں ہمیں بہت ساری احادیث ملتی ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ ٹڈی کھانا جائز ہے, لیکن اس کا ایک طریقہ ہے کہ کس طرح سے کھایا جائے گا. اسلام نے ہمیں اصول اور ضابطے بتائے ہیں, ایسا نہیں کہ زندہ اٹھاؤ اور کھا لو. اس طرح سے کھانا بالاتفاق حرام ہے, یہ وحشی پن ہے, یہ درندگی ہے, یہ بالکل جائز نہیں ہے. ہمیں اسلام نے اصول بتائے ہیں جس طرح سے یہ لادینی چائنیز وغیرہ دوسری قوم عمل کرتی ہے اور زندہ چیزوں کو کھا جاتی ہے, یہ انہی کی طرح عمل ہے, انہی کی مشابہت ہے. اس طرح سے کھانا یہ حرام ہے, یہ جائز نہیں ہے. ہمیں ایک طریقہ بتایا گیا ہے کہ ہمیں ایک ذبح کرنا ہے یا پھر ٹڈی ہے تو اس کو اگر ذبح نہیں کرنا بعض ائمہ کے نزدیک تو اس کو اس طرح سے پہلے اس کو جان لینا ہے جس طرح سے اس کی جان چلی جائے, اس کے بعد طریقے سے اسے کھانا ہے. اس طرح زندہ چبانا یہ بالکل حرام ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.